बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद हजूर खातमुन नबीयीन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं और आपकी आले पाक पर। मौजूद नाज़रीन, मैं गुलजार चौहान, आप देख रहे हैं MM न्यूज़। नाज़रीन, इस वक्त जिस मौजू पर मुझे गुफ्तगू करना है, इंतहाई अफसोसनाक वक़ूआ अफजाबाद में हुआ। ऐसा वक़ूआ जिसे सुनकर हर बाहोश बंदा जो है शर्म के मारे नजरें उसकी झुक गई हैं। बात करने के काबिल नहीं रहा। इंतहाई इंसानियत सोज वक़ूआ हुआ। यूँ समझे कि ज़मीन फटी ना आसमां गिरा जब ऐसा दर्दनाक वक़ूआ हुआ। हुआ को यूँ कि लाहौर के एक रहायशी हैं, हफ्जाबाद के एक मोहल्ला में उनकी शादी हुई। वो अपने ससुराल पे आए हुए थे। यहाँ उनकी हमशीरा जो है नौशहरा विरका में रहती हैं, तो वो अपनी हमशीरा को मिलने गए। वापसी पे आ रहे थे। मंगट ऊंचा के करीब तकरीबन 7 बजे का टाइम था। रफ़ा हाजत के लिए औरत ज़ाहिर है एक फितरी अमल है, मोटरसाइकिल खड़ी करते हैं। तो इसी असना में ओबाश ऐसे ओबाश जो मैं समझता हूँ कि जो इस तरह की हरकतें करते हैं खुद वो वल्दो जना होते हैं। इसी तरह के नौजवान आए, उन्होंने उन्हें तशद्दुद किया, उन्हें अगवा किया, एक साइड पे ले गए वीराने में। वहाँ पे जाके जना बिल जबर किया। 8 बंदे थे, बारी बारी उन्होंने जना किया और वीडियो बनाते रहे। फिर कुछ यूँ हुआ कि मियाँ बीवी को मुबाशरत में मजबूर किया। उन्हें मुबाशरत वो उन्होंने की तो उसकी वीडियो बनाई। वीडियो बनाते रहे, उन्हें तशद्दुद किया, उनसे डकैती उनकी की। कुछ जेवर था, नकदी 2500 रुपया, 2 मोबाइल थे वो छीन लिए। बहरहाल वो बेचारे लुटे पुटे, जिनकी ना इज्जत रही ना माल रहा, कुछ भी ना रहा। इसी मुआशरे में, इसी पाकिस्तान में जो इस्लाम के नाम पर बना, इसी मुल्क में और इसी सूबा पंजाब में जिसकी वज़ीर आला खातून वज़ीर आला हैं मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहबा, और उनकी पूरी टीम। अक्सर जो है टीम के अरकान है वो ख़वातीन हैं और यकीनन अच्छे अंदाज से वो काम कर रही है। लेकिन हाँ, इसी पंजाब में ये वक़ूआ हो गया। ये अप्रैल का वक़ूआ है, यानी 25 अप्रैल को ये वक़ूआ हुआ। वो बेचारे डर के मारे, खौफ के मारे, उन्होंने उन्हें परेशान किया, उन्हें मेडिकल करवाने से रोका। फिर कुछ अपनी इज्जत भी बचाने के लिए कि इज्जत तो पहले नहीं रही। इंसान के ज़ाहिर ज़हन में आता है कि इज्जत तो रही नहीं, अब मज़ीद नीलाम ना करवाई जाए, लोगों के तक ये बात ना जाए। बहरहाल जब ये वीडियो वायरल हुई, 3-4 दिन से ये मुकामी साफ़ियों ने, हम सब ने ये मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका शोर मचा हुआ था। आज फिर ये FIR दर्ज हुई थाना कसोकी में और मुख्तलिफ दफात के तहत, यानी 484/25 FIR नंबर है। तो इसमें 496 ते पे, 365 ते पे, 354 ते पे, 375 ते पे, 382 ते पे, 354 ते पे, 355 ते पे, 506 बी ते पे, 148 149 इन दफात के तहत मुकदमा दर्ज हुआ। पुलिस ने अभी तक किसी बंदे को गिरफ्तार नहीं किया। मुकदमा तो दर्ज हो गया। ज़ाहिर है अब जितना शोर मचा है, बंदे भी ज़रूर गिरफ्तार होंगे। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि यही आफजाबाद एक महफूज शहर समझा जाता है और है भी महफूज। लेकिन अब ये ऐसा वक़ूआ हुआ है कि घरों में ख़वातीन, आम लोग, बच्चे परेशान हैं कि हम आम लोग, हर बंदा मोटरसाइकिल की सवारी करता है, बाहर जाते हैं, ख़वातीन साथ होती है, तो यहाँ इज्जत महफूज नहीं है। तो हर बंदा ये सोचने पर मजबूर है। फिर ऐसे वक्त में जब आफजाबाद के DPO इंतहाई मेहनती हैं मोहतरम आतिफ नज़ीर साहब,
انہوں نے آتے ہی حافظ آباد میں امن و امان کے قیام کے لیے یقیناً کردار ادا کیا ہے۔ ان کے آنے کے بعد لوگ تحفظ محسوس کر رہے تھے کہ ایک اچھے کپتان ہمارے آ گئے ہیں اور ہمیں ان کے ہوتے ہوئے تحفظ ملے گا، لیکن انہی ڈی پی او کے ہوتے ہوئے یہ ایسا دردناک وقوع ہوا ہے۔ پھر میں بات کرنے کی یہ ہے کہ یہاں تھانہ قصوں کی میں ایک ملزم پہلے گرفتار، چند دن قبل گرفتار بھی ہوا۔ گرفتار ہونے کے بعد پھر یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ 3 لاکھ روپیہ اس کی مبینہ طور پر رشوت دی گئی، چوکی حمید پورہ میں گرفتار ہوا، پھر پیسے لیے گئے، بندہ چھوڑ دیا گیا۔ تو اتنی دیدہ دلیری ڈی پی او صاحب آپ کے ہوتے ہوئے عاطف نذیر صاحب، آپ نے تو کرپشن کے خاتمے کے لیے بہت سے کرپٹ لوگوں کو سزائیں دی، انہیں ریموول فرام سروس کیا، لیکن اتنا پھر یہ خیال نہیں آیا کہ اس بندے نے پیسے پکڑ لیے۔ بہرحال اسے معطل تو کیا گیا ہے۔ یقیناً اس کے پیچھے بھی سننے میں آ رہا ہے کہ وہ پیسے لینے والا اکیلا نہیں، اس کے پیچھے ایک بڑا افسر ہے۔ ڈی پی او صاحب آپ سے تو بڑا نہیں ہے، آپ سے تو چھوٹے ہی افسر ہوگا نا جو بھی ہے اس کے پیچھے۔ بہرحال ایک تو اس ملزم کو جس نے بھی چھڑایا ہے اپنا اثر رسوخ استعمال کر کے، پیسے لے کر، جنہوں نے چھوڑا ہے، جنہوں نے اس کیس پر مٹی ڈالنے کی کوشش کی ہے، انہیں بھی کیفر کردار تک پہنچایا جائے اور یہ جو ملزم ہے انہیں نشان عبرت بنایا جائے۔ سر عام بظاہر جو ہمارے قانون کے بھی خلاف، لیکن بہرحال ایسے لوگوں کو سر عام سزا ملے گی تو یہ معاشرہ سدھرے گا۔ محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ سے ریکویسٹ ہے کہ محترمہ آپ تو ایک انتہائی سلجھی ہوئی خاتون ہیں، آپ کے وزیر اعلیٰ ہوتے ہوئے اس طرح کے وقوع ہو جائیں تو یقیناً یہ سوچنے کا مقام ہے۔ جب سے یہ وقوع ہوا ابھی تک آپ حرکت میں نہیں آئی۔ یہاں تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کا ہیلی کاپٹر اترنا چاہیے تھا، اس خاتون کے پاس اس کے گھر جانا چاہیے تھا، اسے تحفظ کا احساس دینا چاہیے تھا، اور یہ جو اوباش ہیں، لفنگے ہیں، جو ذمہ دار ہیں، یہ جرم کرنے والے ہیں، انہیں کیفر کردار تک پہنچانے میں اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ میں بار دیگر ڈی پی او صاحب آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ کو اس حوالے سے اپنا بھرپور کردار ادا کرتے ہوئے ان لفنگوں کو کیفر کردار تک پہنچانا ہے تاکہ عام لوگ تحفظ محسوس کریں۔ اس وقت یہ حالت ہو گئی ہے کہ عام لوگ پریشان ہیں، گھروں میں رہنے والی خواتین پریشان ہیں، جو لوگ موٹر سائیکل پہ دن رات سفر کرتے ہیں وہ پریشان ہیں، کس طرح کے وقوع جات بھی ہو جاتے ہیں۔ اور اس محفوظ ضلع حافظ آباد میں، یہ کوئی مقبوضہ کشمیر نہیں ہے، یہ غزہ نہیں ہے، یہ محفوظ ضلع ہے، حافظ آباد ہے اور پرامن ضلع ہے، پرامن لوگ ہیں جہاں کے، اور یہاں ایسا وقوع ہو جانا یقیناً باعث ندامت ہے، باعث شرم ہے، اور اس وقوع کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے۔ میں اعلیٰ حکام سے مطالبہ کرتا ہوں کہ ان لفنگوں کو، ان واش لوگوں کو جنہوں نے یہ وقوع کیا ہے، انہیں کیفر کردار تک پہنچایا جائے، کیونکہ پولیس کے لیے اگر وہ کرنا چاہے تو کوئی مشکل نہیں ہوتا، کوئی بھی کام مشکل نہیں ہوتا۔ پولیس اگر کرنا چاہے تو ایسے لوگوں کو پکڑ کر کیفر کردار تک پہنچانا کوئی مشکل نہیں ہے پولیس کے لیے۔ تو اس میں اب پولیس کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا تاکہ ان کی طرف بھی جو انگلیاں اٹھ رہی ہیں وہ نہ اٹھیں۔ اور میں اس وقت اس موقع پر خصوصی طور پر وہ ادارے جن کے ذمہ ہوتا ہے ایسے وقوع جات کی نشاندہی کرنا یا ان کی چھان بین کرنا، اگر کوئی ایسا وقوع ہو جائے تو یعنی جس طرح ہم صحافی ہیں تو وہ سرکاری صحافی ہیں، مختلف ایجنسیوں کے لوگ ہیں، وہ اپنی تنخواہیں لیتے ہیں اور ایسے کاموں کے لیے لیتے ہیں، تو کیا ان کی ڈیوٹی نہیں تھی کہ اس طرح کے وقوع کو جس پہ مٹی ڈالی جا رہی ہے اسے ہائی لائٹ کرنا، اسے اپنے افسران بالا تک پہنچانا؟ انہوں نے بھی غفلت کی ہے۔
انہیں بھی چاہیے تھا کہ ایسا وقوع کی اپنے افسرانے بالا تک پہنچاتے۔ بہرحال جو جس کا جتنا قصور ہے اسے ضرور سزا ملنی چاہیے۔ میں بار دیگر محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ سے اور ڈی پی او حفظ آباد آئی جی پنجاب ان سے اپیل کرتا ہوں کہ عوام کو تحفظ کا احساس دلانے کے لیے ایسے مجرموں کو کیفے کردار تک ضرور پہنچایا جائے۔